अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं खालिद। उम्मीद आप सब खैर खैरियत से होंगे, मज़ों में होंगे। दोस्तों, आज तक हमने कनाडा के बारे में जितनी भी बातें की वो जनरल किस्म की बातें थी। तो आज थोड़ी सी स्पेसिफिक किस्म की बातें करते हैं कि जब प्रोफेशनल लोग यहाँ पे आते हैं तो वो यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। तो मैं सब प्रोफेशनल लोगों का या प्रोफेशनल एजुकेशन का जिक्र तो यहाँ पे नहीं कर सकता। और जो लोग इंजीनियर्स हैं वो अगर यहाँ पे आते हैं तो क्या वो एज ए इंजीनियर काम कर सकते हैं? तो इसका सिंपल आंसर तो ये है कि नो, नहीं कर सकते हैं। अगर आप इंजीनियर हैं और यहाँ पे आते हैं तो एज ए इंजीनियर आप यहाँ पर टाइटल के साथ काम नहीं कर सकते हैं। लेकिन क्या आप इंजीनियरिंग फील्ड में काम कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। तो अब इन दोनों बातों में क्या फ़र्क है? तो देखो, सिंपल सी बात तो ये है कि जब आपने बैक होम से इंजीनियरिंग की हो या आप इस वक्त इंजीनियरिंग कर रहे हो, तो अगर आपका फ्यूचर प्लान है कनाडा में आने का, तो इवन दो अगर आपका बैकग्राउंड एक्सपीरियंस है भी, तो यहाँ पर आकर आप एज अ इंजीनियर टाइटल के साथ काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसके लिए आपको लाइसेंसिंग की ज़रूरत होती है। तो लाइसेंस लेना या लाइसेंसिंग करना यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, ये सब प्रोविंशियल लेवल पे है। मतलब ये है कि हर एक प्रोविंस की अपनी एक बॉडी है जो इंजीनियरिंग के प्रैक्टिसेस को गवर्न करती है, और आप प्रोविंशियल लेवल पे आप लाइसेंस लेते हैं। फिर इसका मतलब ये है कि अल्बर्टा की अपनी एक बॉडी है जो लाइसेंसिंग करवाती है। इसी तरह बीसी और अंटेरियो और क्वेबेक वगैरह, ये सब की हर एक प्रोविंस की अपनी एक बॉडी है जो लाइसेंस आपको देती है। तो अल्बर्टा की जो बॉडी है उसको अपेगा कहते हैं, APEGA, मतलब एसोसिएशन ऑफ प्रोफेशनल इंजीनियर्स एंड जियोसाइंटिस्ट ऑफ अल्बर्टा। यहाँ पर अप्लाई करेंगे और इवेंचुअली फिर आपके पास जब लाइसेंस आएगा तो तब आप फिर एज अ प्रोफेशनल इंजीनियर कहलाए जाएंगे, और एज अपने नाम के साथ फिर ये PNG या जो प्रोफेशनल इंजीनियर का जो एज ए इंजीनियर का जो टाइटल होगा वो फिर आप लगा सकते हैं। तो लाइसेंसिंग करते वक्त दो टर्म्स आपको याद रखने हैं, एक PEng, दूसरा EIT। PEng मीन्स प्रोफेशनल इंजीनियर और EIT मीन्स इंजीनियर इन ट्रेनिंग। आप जब लाइसेंसिंग के लिए एप्लीकेशन डालते हैं तो वो डिफरेंट पॉइंट्स चेक करते हैं, वो उनकी डिफरेंट रिक्वायरमेंट होती है लाइसेंसिंग के लिए, जिसमें आपकी एजुकेशन है, आपका वर्क एक्सपीरियंस। लेकिन ये जो एजुकेशन और वर्क एक्सपीरियंस है इसको उन्होंने बहुत थॉरोली डिवाइड किया हुआ है। इसका मतलब है कि आपके एक्सपीरियंस में हेल्थ एंड सेफ्टी शामिल है, इसी तरह प्लानिंग शामिल है, सुपरविजन शामिल है, और जो आपका अपना प्रैक्टिकल ऑन हैंड एक्सपीरियंस है। और एक्सपीरियंस में आपका 4 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें 1 साल का एक्सपीरियंस आपका कैनेडियन एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके बाद जब आप अपेगा में अपनी एप्लीकेशन सबमिट करवाते हैं तो ये लोग एक तो आपकी एजुकेशन की पूरी ट्रांसक्रिप्ट्स देखना चाहते हैं, जो आप ख़ुद नहीं सबमिट करते हैं वो वेरीफाइड होनी चाहिए आपकी यूनिवर्सिटी से। आपको अपनी यूनिवर्सिटी को रिक्वेस्ट करनी पड़ती है, जो बाय मेल आपकी यूनिवर्सिटी फिर वो ट्रांसक्रिप्ट्स सबमिट करवाती है। इसके बाद वो आपके एक्सपीरियंस की एक एक चीज़ को देखते हैं, और अगर इवेंचुअली उन्होंने डिसाइड किया कि आपको हम लाइसेंसिंग देते हैं तो किस किस्म की डिफरेंट सिनारियोज़ आपको पेश आ सकती हैं। मतलब ऐसे भी हो सकता है कि उन्होंने आपकी एजुकेशन को एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि आपका एक्सपीरियंस भी ठीक है, लेकिन चूंकि कैनेडियन एक्सपीरियंस इसमें ऐड नहीं है तो हम आपको EIT देते हैं, जो जिन दो टर्म्स का मैंने स्टार्ट में जिक्र किया था, इंजीनियर इन ट्रेनिंग या फिर PEng। तो EIT हम आपको देते हैं। तो उसके बाद जब आपका कैनेडियन एक्सपीरियंस हो जाए तो तब हम आपको दोबारा फिर आप एप्लीकेशन सबमिट कराएंगे PEng के लिए, और तब आपको PEng फिर मिलेगा। दूसरी सूरत में ये हो सकता है कि आपका एक्सपीरियंस सारा ठीक है, लेकिन आपकी एजुकेशनल जो जितनी भी आपकी एजुकेशन है, जो भी ट्रांसक्रिप्ट्स आपने सबमिट करवाई हैं, उसमें एक दो चीज़ों की कमी है, तो आप एक दो कोर्सेज कर लें। वो ख़ुद आपको बताती है। तो जब आप वो 2 कोर्सेज कर लेते हैं तो तब उसके बाद फिर वो डिसाइड करती है कि क्या हम आपको उस वक्त भी EIT देते हैं या फिर आपको डायरेक्ट PEng मिल सकता है। तीसरी सूरत में अगर उन्होंने ये कहा कि एजुकेशन भी आपकी ठीक है, एक्सपीरियंस भी आपका ठीक है, लेकिन हम ये समझते हैं कि आपको हम एक एग्ज़ाम दें ताकि वो एग्ज़ाम आप क्लियर करें, और उसके बाद फिर आपको हम EIT देंगे, या फिर उसके बाद फिर हम आपको PEng देंगे। तो वो एग्ज़ाम कहलाया जाता है FE, मतलब फंडामेंटल ऑफ इंजीनियरिंग, जो एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसे हम सब हम कोशिश करते हैं, हम उसको अवॉइड करते हैं कि हम वो एग्ज़ाम हमें देना ना पड़े। FE का जो एग्ज़ाम है वो आपका पूरा जितनी भी आपने इंजीनियरिंग की होती है उसका पूरे सिलेबस में कहीं से कुछ भी आ सकता है, तो इसलिए लोग थोड़ा सा ज़रा उसको अवॉइड करते हैं। अगर आप चाहते हो कि ये एग्ज़ाम आपको ना देना पड़े तो फिर आपको अपनी एप्लीकेशन ऐसे तरीके से सबमिट करानी होगी कि ये उनकी लाइसेंसिंग की क्राइटेरिया को मीट करता। और ये FE का एग्ज़ाम आपको EIT का स्टेटस लेने में भी मिल सकता है, और आपको PEng का स्टेटस लेने में भी आपको ये लोग दे सकते हैं। दूसरा जो एग्ज़ाम जो आपको देना होगा वो NPPE का एग्ज़ाम है, मतलब नेशनल प्रोफेशनल प्रैक्टिस एग्ज़ाम, जो एक
سمپل لا اینڈ ایتھکس کا ایگزام ہوتا ہے، یا کینیڈین جو لاز ہیں یا جو یہاں کا ورک ایتھکس ہے تو اس کا ایک ایگزام ہوتا ہے جس کی 1-2 بکس ہوتی ہیں جو ایٹ لیسٹ آپ ریڈ کر سکتے ہیں، ایٹ لیسٹ اس کے پریکٹس کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں، آپ لوگوں سے رابطہ کر کے سے پوچھ بھی سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کا دینا NPP کا ایگزام دینا ورسز فنڈامنٹل آف انجینئرنگ کا ایگزام دینا تو وہ تھوڑا سا ذرا کمپیٹیٹیو ہے۔ تو دوستو اس پورے پروسیس میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم لگ سکتا ہے، لیکن پھر کیا کیا جائے کہ یہاں پر پھر ایز اے انجینئر آپ کام ہی نہیں کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ آپ ایز اے انجینئر ٹائٹل کے ساتھ کام نہیں کر سکتے ہیں، لیکن انجینئرنگ کی جتنے بھی کام ہیں، جو بھی جاب ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، ضرور کر سکتے ہیں۔ وہ ٹائٹل والی جاب پھر آپ شاید نہ کر سکیں، وہی کام کریں گے لیکن آپ کا ٹائٹل ڈفرینٹ ہوگا، اور پھر شاید آپ کا کام پھر کسی ایک انجینئر سے ویریفائی ہو کے پھر شاید وہ نیکسٹ اسٹیپ پہ جائے گا۔ تو دوستو کیا یہ ایک مشکل سچویشن ہے؟ نہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ کہ اگر آپ ڈپلومہ آپ نے کیا ہے اور اگر آپ انجینئر نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر ایز اے انجینئر اور ایز اے نان انجینئر ان دو چیزوں کو آپس میں اننیسیسری آپس میں اس کو کمپیئر نہ کیا کریں، ٹھیک۔ دوسری چیز یہ کہ اگر آپ نے بیک ہوم کسی ہائی لیول پہ یا کسی پوزیشن پہ جس کا ٹائٹل جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا اپر لیول کا تھا، ٹھیک ہے، اگر آپ نے اس میں کام کیا ہو اور آپ یہاں پہ آ کر آپ یہ سوچتے ہوں کہ میرا پرانا ایکسپیرینس جو ہے وہ یہاں پہ آ کے مجھے ہیلپ کرے گا، تو شاید وہ ہیلپ کرے ان اے سینس کہ آپ کو شاید یہاں پہ جاب مل جائے، ٹھیک ہے نا۔ لائسنسنگ میں آپ کو پھر تھوڑی سی احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی اور اس کو ایسے طریقے سے سبمٹ کرنا ہوگا کہ ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق وہ ایکسیپٹ ہو جائے۔ ہم نے سارے کام کیے ہوتے ہیں، ہم نے بیک ہوم کیے ہوتے ہیں، ہم نے مڈل ایسٹ میں ڈفرینٹ قسم کی جابس کی ہوتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کو ایسے کیٹیگرائز کرنا اور اس کو ایسے ٹائٹلز، اس کے ایسی ورڈنگز سلیکٹ کرنا، ٹھیک ہے، تو وہ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ سبجیکٹ بھی ہے اور اس کو اپلیکیشن کو فل کرتے ہوئے وہ آپ کے بہت کام آتی ہے۔ تو اچھا اپروچ یہ ہے کہ آپ یہاں پہ آ کے کسی بھی انٹری لیول کی جاب تلاش کریں سب سے پہلے، ٹھیک ہے۔ آپ نے انجینئرنگ کی ہے، ٹھیک ہے، کسی بھی ڈسپلن میں آپ کا ایکسپیرینس ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ یہاں پہ جب آتے ہیں تو آپ انٹری لیول کی کوئی پوزیشن دیکھیں، ٹھیک ہے۔ آپ کسی آرگنائزیشن میں اندر داخل ہو جائیں، کیونکہ سٹارٹ والا بہت سارا عرصہ تو اس جاب کو سمجھنے میں ہی لگ جاتا ہے، اس کے بعد وہ آپ کے اپنے آرگنائزیشن کو سمجھنے میں لگ جاتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسے ٹائم گزرتا جائے گا آپ کو کینیڈا کی سمجھ آتی جائے گی، تو جب آپ کو سمجھ ان ساری باتوں کی آ جائے تب آپ اپلیکیشن کو سبمٹ کریں۔ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر اپنے ہی آرگنائزیشن میں جو انجینئر ہو، ٹھیک ہے نا، اس کو آپ نے اپنا مینٹر بنانا ہے، اس سے یہ ساری چیزیں سیکھنی ہیں، اس سے آپ نے اس سلسلے میں گفتگو کرنی ہے، چاہے وہ آپ کا ڈائریکٹ مینیجر ہو یا نہ ہو، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ نے جب کینیڈین ایکسپیرینس شو کرنا ہے وہ بھی ایک انجینئر کے نیچے ہونا چاہیے۔ ہم پروفیشنل انجینئر سے رابطہ قائم کریں، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پہ جتنے بھی ہماری کمیونٹی ہے پاکستان میں، میجورٹی جو ہیں وہ انجینئرز ہیں، تو انہوں نے انجینئرز کی ایسی کمیونٹی بھی بنائی ہوئی ہے جن سے آپ بات بھی کر سکتے ہیں، جن سے آپ مشورہ لے سکتے ہیں، جو اسی راستے سے گزرے ہوں، تو وہ آپ کو اچھی طریقے سے گائیڈ بھی کر سکتے ہیں۔ پھر جب آپ اس جاب کرتے ہوئے آپ کو جب پتہ چل جائے، جب آپ اتنے کانفیڈنٹ ہو جائیں کہ ابھی آپ PNG کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، جس میں آپ کا FE کا ایگزام بھی اوائڈ ہو جائے، ٹھیک ہے، NPP کا تو آپ نے دینا ہی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کا جو وہ ایک ایکسٹرا جو فنڈامنٹل آف انجینئرنگ ایگزام ہے، اگر آپ اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ بہت سارے لوگوں نے وہ ایگزام بھی دیا ہوا ہے، اتنی بڑی کوئی خاص بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ اسٹارٹ میں آنے کے بعد اگر آپ بہت سارے مشکلات سے چونکہ گزر رہے ہوں گے تو ایک ایکسٹرا چیز جس میں پھر آپ کو ایکسٹرا بیٹھ کے پڑھنا پڑتا ہے، تو اگر وہ چیز آپ نہ ہو تو اسٹیپ وائز یہ سب کچھ کریں انٹل اینڈ انلیس کہ آپ اتنے کانفیڈنٹ ہوں کہ میری اپلیکیشن سبمٹ ہونے کے بعد اپروو ہو جائے گی، ایکسیپٹ ہو جائے گی، تب آپ لائسنس کے لیے پھر اپلائی کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لنکڈ ان پر اپنی ID ضرور بنائیں، ٹھیک ہے، اپنی پروفائل کو پالش کریں، ٹھیک ہے، سب سے رابطے رکھیں اور سوشل سرکل اپنا بڑھائیں، کیونکہ لنکڈ ان سے ہی پھر آپ کو پروفیشنل لوگ کمیونیکیٹ کرتے ہیں، آپ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں اور آپ کو جاب پھر ایونچولی آفر بھی ہو جاتی ہے۔ ایک اور چیز جو میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے یہاں پہ پھر کوئی کورس کیا، ٹھیک ہے، یا پھر آپ نے یہاں پہ ماسٹرز کیا MNG، تو وہ بھی آپ کو اپلیکیشن میں جب آپ ڈالیں گے تو وہ آپ کی لائسنسنگ میں آپ کی کافی ہیلپ کر سکتا ہے۔
کورسز تو یوزلی شارٹ ٹرم ہوتے ہیں یا ڈپلوما وغیرہ، ٹھیک ہے، لیکن ایم این جو ہے وہ یہاں پہ 1 سال میں ہوتا ہے، اور اگر آپ اس کو پارٹ ٹائم کرنا چاہتے ہیں تو پھر وہ آپ کو 2 سال تک ایم این کرنا پڑتا ہے. تو اس میں تھوڑا سا ٹائم بھی لگتا ہے، لیکن یہ ایک بہت اچھا طریقہ ہے، ایک بہت اچھا راستہ ہے ٹورڈز لائسنسنگ، ٹورڈز بیکم اے پروفیشنل انجینئر. تو یہ صرف آپ لوگوں کو ایک تھوڑا سا آئیڈیا دینا تھا کہ یہاں پر پھر انجینئرز کیسے لائسنسنگ کرتے ہیں. تو اس سلسلے میں آئی نو کہ اس پہ بہت ساری باتیں بھی ہو سکتی ہیں، اس میں کافی قسم کے کویشچنز بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ایک جنرل قسم کا ایک آئیڈیا دینا تھا. تو دیکھیں، ان باتوں سے بالکل بھی نہ گھبرائیں کہ اگر آپ نے انجینئرنگ کی ہے اور ابھی آپ کچھ اور کر رہے ہیں، لیٹس سے بزنس کر رہے ہیں یا کچھ اور کرنا چاہتے ہیں یا فائنانس میں جانا چاہتے ہیں، تو آپ وقت ضائع کر رہے ہیں یا اس قسم کی جو بھی باتیں ہوتی ہیں، تو ان باتوں سے بالکل بھی نہ پریشان ہو. جو آپ کو کلیئر لگتا ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کا گول ہے فیوچر کا، تو اس کو فالو کریں. اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں کی ٹائم کا بہت بہت شکریہ، اور ملیں گے اس طرح کی ویڈیو میں ایک مرتبہ پھر. تب تک کے لیے مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.